اگر وضو کر کے آپ مسجد کا رخ کریں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من غدا الى المسجد او راح اعد اللہ له نزلا فی الجنہ کلما غدا او راح, جو صبح کے وقت مسجد جاتا ہے یا شام کے وقت مسجد جاتا ہے خوش ہو جائے, اللہ جنت تو دیں گے لیکن دو ٹائم کی خصوصی مہمان نوازی اللہ خود فرمائیں گے.